अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ले गया अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा की तरफ, जिसके इर्द गिर्द बरकत ही बरकत है। पहुँचे आखिर उस मंजिल पर, शायर कहता है, पहुँचे आखिर उस मंजिल पर जलते हैं जहाँ जिब्रील के पर। जिब्रील रुके सरकार बढ़े, पहुँचे हैं अर्श आज़म पर। पहुँचे आखिर उस मंजिल पर जलते हैं जहाँ जिब्रील के पर। जिब्रील रुके सरकार बढ़े, पहुँचे हैं अर्श आज़म पर। मेहमान खुदा है कौन बना, जिब्रील अमी से पूछो। हज़रात अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरा यूट्यूब चैनल गुलाम पंजतन 7864। अगर मेरी बात आप हजरात को अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट करना भी ना भूलें। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये रजबुल मुरज्जब का महीना जो हमारे और आपके नज़रों के साथ, नज़रों से होता हुआ बड़ी ही जल्दी, बड़ी ही तेज़ी के साथ रुखसत हो गया। और अल्हम्दुलिल्लाह आज शाबानुल मुअज़्ज़म की पहली तारीख़ है, एक तारीख़ है। लिहाजा इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में मैं आप हजरात को शाबानुल मुअज़्ज़म के ताल्लुक़ से कुछ बातें और इसकी कुछ बरकतें, रहमतें गोशे गुजार करूँगा। आज मैं कुछ बातें मेराज के ताल्लुक़ से आप हजरात के गोशे गुजार करना चाहता हूँ। मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मैं मेराज की रात गया तो मैंने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र के अंदर खड़े होकर के नमाज अदा कर रहे थे। सुभान अल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र के अंदर नमाज अदा कर रहे थे। हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो सहाबे कराम के शागिर्द हैं, आप ताबई हैं, आप फरमाते हैं, जब यजीदियों ने मदीनतुल मुनव्वरा पे हमला किया तो मस्जिद नबवी में 3 दिन तक के अजान नहीं हुई। तो हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं पागल की तरह, मजनू की तरह, यानी पागल बन करके, मजनू बन करके मैं बैठा हुआ था। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कब्र मुबारक से टेक लगा करके दीवार से मैं बैठा हुआ था। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चाहने वालों, हजरत सईद बिन मुसय्यब फरमाते हैं कि मैं यजीदियों के बीच में गया, यजीदियों का इमाम था। मैंने सोचा कि मैं इन यजीदियों के इमाम के पीछे नमाज अदा नहीं करूंगा, इनके पीछे मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा। हजरत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं इसी कश्मकश में था, मेरी आंखों से आंसू जारी थे, मैं रो रहा था कि आखिर जुहर की नमाज में कैसे अदा करूं। ना कहीं अजान की आवाज आ रही है, ना मुझे वक्त मालूम पड़ रहा है, मैं नमाज जुहर किस तरीके से अदा करूंगा। हजरत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, कसम खुदा की मैं उन यजीदियों के बीच में गया तो उन यजीदियों ने समझा कि शायद ये पागल है, ये मजनू है, इसे क्या बोला जाए। वो लोग मेरी तरफ तवज्जो तक नहीं करते हैं। हजरत मोहतरम हजरत सईद बिन मुसय्यब फरमाते हैं, मैं इसी कश्मकश में था, मैं रो रहा था, मेरी आंखों से आंसू जारी थे। उसके बाद में जब जुहर का वक्त होता है, अजान का वक्त होता है, तो मैं देखता हूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कब्र मुबारक से अजान की आवाज आ रही है। सुभान अल्लाह। हजरत मोहतरम मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत सईद बिन मुसय्यब फरमाते हैं कि मैं इसी असना में रो रहा था। फिर क्या देखता हूं, जब नमाज का, जमात का वक्त हो जाता है तो इकामत की आवाज आने लगती है। फिर जब जमात का वक्त होता है तो जमात की भी आवाज आने लगती है। तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कहने का मतलब यह है, मेरे आका फरमाते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में, मैं मेराज की रात मैंने अपनी आंखों से देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर के नमाज अदा कर रहे थे। मैं कहना यह चाहता हूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में नमाज अदा कर रहे थे, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में जमात करा रहे थे। सुभान अल्लाह। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नबी आखिर ज़मा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी तरह बशर कहते हैं, माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में अक़्ल सलीम अता फरमाए। एक बात मैं और बताता चलूँ कि जब सिदरतुल मुंतहा की हसीन वादी पर
میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں پر پہنچے تو حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ اس سے آگے جانے کی تاب و طاقت مجھ میں نہیں بلکہ آپ میں، اگر اس سے آگے میں بڑھا تو تجلی کی روشنی سے میرے بالوں پر جل جائیں گے۔ اللہ اکبر، تجلی کی روشنی سے میرے بالوں پر جل جائیں گے یا رسول اللہ، اس سے آگے جانے کی تاب و طاقت مجھ میں نہیں بلکہ آپ میں ہے۔ میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا تھا جبریل تم رکو میں جاتا ہوں، بلکہ آقا نے یہ فرمایا تھا جبریل چلو میرے ساتھ میں، تم بھی چلو، مگر گئے نہیں جبریل، کیونکہ آقا نے تو فرما دیا تھا، آقا نے کہا جبریل چلو میرے ساتھ، مگر حضرت جبریل نے خود منع فرمایا یا رسول اللہ میں نہیں جا سکتا ہوں۔ علامہ رومی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل کو جو ہے وہاں پہ ٹھہرنا نہیں چاہیے تھا، بلکہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ میں چلے جانا چاہیے تھا۔ اس لیے جانا چاہیے تھا کہ حضرت جبریل کو یہ سوچنا چاہیے کہ جاں بخش عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمارے ساتھ میں ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں زمین و زماں تمہارے لیے، مکی و مکہ تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ تو میرے محترم دوستو، حضرت جبریل علیہ السلام جب سدرہ پر رکے تو حضرت جبریل علیہ السلام سید الملائکہ، تمام فرشتوں کے سردار، حضرت صفورہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بیوی ہے، حضرت صفورہ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آتے دیکھا، تھوڑی دیر میں اپنی گفتگو کو یہاں سے کٹ کر کے میں کچھ باتیں بتانا چاہوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب طور پہاڑ کے اوپر رب تبارک و تعالیٰ کی تھوڑی سی تجلی سوئی کے نوکے کے برابر دیکھی تو وہ تاب نہ لا کر کے بے ہوش ہو گئے، طور پہاڑ جل کر کے راکھ ہو گیا۔ کتابوں میں آتا ہے موسیٰ علیہ السلام تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی آنکھوں میں اتنی بینائی عطا فرما دی کہ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کوئی آنکھ ملا دیتا تھا تو وہ نابینا ہو جاتا تھا، یعنی اس کی آنکھوں کی بینائی چھن جایا کرتی تھی، وہ اندھا ہو جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام، کتابوں میں آتا ہے، میرے پاس کتاب موجود ہے کہ آپ نے لکڑی کا نقاب بنایا، اس کو آپ نے اپنے چہرے پر ڈالا تو وہ بھی جل کر کے راکھ ہو گیا، پھر لوکھن کا نقاب بنایا، وہ بھی جل کر کے راکھ ہو گیا، پھر محبوبان رب کے دامن سے نقاب بنایا تو وہ نقاب برقرار رہا۔ اب وہ نقاب ڈال کر کے آپ اپنے گھر پہنچتے ہیں، حضرت صفورہ دیکھتی ہیں، کہتے ہیں میرے شوہر اے کلیم اللہ، اے موسیٰ کلیم اللہ، اے اللہ کے کلیم، یہ آج معاملہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کوئی آدمی، کوئی شوہر اپنے بیوی سے پردہ کرتا ہے، مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے فرمایا اے صفورہ، میں رب تبارک و تعالیٰ کی تجلی دیکھ کر کے آ رہا ہوں، اور جو مجھے دیکھتا ہے وہ نابینا ہو جاتا ہے، اس کی آنکھوں کی بینائی چھن جاتی ہے، وہ اندھا ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب حضرت صفورہ سنتی ہے تو ان کے دل کے اندر عشق اور موجیں مارنے لگتا ہے۔ حضرت صفورہ کہتی ہیں اے موسیٰ کلیم اللہ، یہ آنکھیں کس کام کی؟ جو آنکھیں تجلی خدا کو دیکھ کر کے آئے اور ان آنکھوں کا دیدار نہ کر سکے، ان آنکھوں کا دیدار نہ کر سکے۔ اللہ اکبر۔ جب حضرت صفورہ بہت اصرار کرنے لگی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، آپ ایک آنکھ پر ہاتھ رکھ لیجئے، دوسری آنکھ سے دیکھیے، ایک آنکھ کو بند کر لیجئے اور ایک آنکھ کو کھول کر کے رکھیے۔ اب جو ہی ایک آنکھ کو بند کرتی ہیں اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے نظروں میں نظریں ملاتی ہیں، آنکھوں سے آنکھیں ملاتی ہیں، ان کی ایک آنکھ چلی جاتی ہے، پھر فٹ سے انہوں نے دوسری آنکھ کھول دی، وہ بھی آنکھ چلی جاتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صدقے و طفیل میں، ان کی دعاؤں کے صدقے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت صفورہ کو دوبارہ آنکھوں میں بینائی عطا کر دی، یعنی دوبارہ آنکھیں عطا فرما دی۔ تو میرے محترم دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ معجزہ جو ملا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، سب صدقے مصطفیٰ تھا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ملا یہ معجزہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کر دی تو حضرت صفورہ کو اللہ نے آنکھیں عطا کر دی۔ اگر جبریل جاتے، اے جبریل اگر تم سدرہ کے آگے جاتے تم جل جاتے، راکھ ہو جاتے، چلتا۔ تمہارے ساتھ میں کون تھا؟ تمہارے ساتھ میں نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تھے۔ اگر موسیٰ علیہ السلام دعا کر دے اللہ حضرت صفورہ کو آنکھیں عطا کر دے، تو میرا نبی تو وہ ہے کہ اگر اشارہ کر دے تو ڈوبا ہوا سورج واپس آ جائے، چاند دو ٹکڑے ہو جائے۔ تو اے جبریل
تم کو جانا چاہیے تو تم جل کر کے راکھ ہو جاتے، ختم ہو جاتے، چلتا، لیکن مصطفیٰ کریم کے ساتھ جانا چاہیے تھا۔ لیکن میرے محترم دوستو، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سدرہ سے آگے بڑھے، حضرت جبریل وہاں پر سدرہ پر رک گئے۔ اگر حضرت جبریل جاتے وہ جل جاتے تو جہاں بخش عالم ان کے ساتھ میں تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بہتر انہیں زندگی عطا فرما دیتا، اس سے بہتر انہیں جو ہے بالوں پر عطا کر دیتا۔ مگر میرے محترم دوستو، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے محبوب کے صدقے میں ہی پیدا کیا ہے۔ خود موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں پروردگار کاش میں امت محمدیہ میں ہوتا۔ اے میرے محترم دوستو، ہم لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو امت محمدیہ میں پیدا فرمایا ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اپنے محبوب کے معراج کا صدقہ عطا فرمائے۔ حضرات، میرا یوٹیوب چینل غلام پنجتن 7864، آپ اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کرنا بھی نہ بھولیں۔ اگر میری بات اچھی لگے تو ضرور کمنٹ کریں۔ السلام علیکم۔ اللہ آپ تمامی لوگوں کو دنیا و آخرت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔